वेलकम बैक फ्रॉम ब्रेक। नाज़रीन, बात कर रहे हैं पाकिस्तान बार कौंसिल के इंतखाबात के हवाले से, और इससे पहले भी जब लाहौर बार के इंतखाबात होते रहे, हाई कोर्ट बार के हुए, सुप्रीम कोर्ट बार के हुए, तो हम मुख्तलिफ जब इश्यूज़ को डिस्कस करते थे तो एक चीज़ सामने आती थी कि हुकूमत के हामी जीत रहे हैं या हुकूमत के मुखालिफ जीत रहे हैं, ये बड़ी डिबेट होती थी। मैं ज़रा इस सवाल को, जो मेरे यहाँ पर पैनलिस्ट हैं, मेरे साथ यहाँ पर जनाब मौजूद हैं, खुर्रम लतीफ़ खोसा साहब भी मौजूद हैं, अमीन साहब भी मौजूद हैं, रान साहब भी मौजूद हैं, बड़ा सिंपल सा ले लेता हूँ। जी, हुकूमत के हामी जीतेंगे, हुकूमत के मुखालिफ जीतेंगे, आम बंदे को भी थोड़ा सा पता चले ना पाकिस्तान बार कौंसिल में कौन आ रहा है। मेरे तो ख्याल से जो हुकूमत के मुखालिफ हैं वो ज़्यादा मेजॉरिटी में आएंगे, ज़्यादा मेजॉरिटी में आएंगे। ठीक है, ठीक है, जो बाजारन मुझे इस प्रोसेस से नज़र आ रहा है, जो वोटर्स का जो ट्रेंड है, जो वोटर्स का जो ट्रेंड है, लेकिन वोटर्स का ट्रेंड एक फ्रेंड्स अलायंस बना हुआ है पंजाब में, फ्रेंड्स अलायंस बना हुआ है, इलम है आपको उसका, फ्रेंड्स अलायंस का? नहीं, इसमें मैं समझता हूँ जो फ्रेंड्स अलायंस बना हुआ है वो इस इलेक्शन में, मैंने पहले भी अर्ज किया था, इस इलेक्शन में वो हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता, वो जो एक पार्टी सिस्टम का या ग्रुप सिस्टम का, इलेक्शन प्रोसेस के हद तक, इलेक्शन प्रोसेस के बाद जरूर ग्रुपिंग होती है, नजरियात वफादारी एक तरफ रह जाती हैं। ये नहीं, इसमें ये होता है ना, मैंने पहले ही अर्ज किया है कि इसमें कुछ वोट जो आपको तल्लक की बिना पे मिलते हैं, आपके रिलेशन की बिना मिलते हैं, को पार्टी बेसिस आप मिलते ये बात हैं। पता है किस चीज़ को स्ट्रेंथन कर रही है, किस बात को मजबूत कर रही है ग्रुप, कुछ लोग आपकी बात किस चीज़ को, इसका मतलब है कि वाकई फिर कुछ लोग वोट खरीद लेते होंगे? नहीं, ये बात नहीं, ऐसी बात नहीं, खरीदने की बात नहीं होती। देखना, बात बात ये होती है कि आपके तल्लुक वास्ता होता है, हुकूमत के मुखालिफ जो है सोच ज्यादा, आपने हुकूमत के मुखालिफिन जीतेंगे, ये इलेक्शन में आपने रोल प्ले किया है, उसके लिए की गई, सही, साजिद बशीर जीते, हमने उनको सपोर्ट किया था, उसके बाद आसमा जब लड़ रही थी इलेक्शन, तो दुनिया जहान का जो था ना, इन्होंने कोशिश की कि जी ये है वो है हुकूमत है अफनान है, वो अल्हम्दुलिल्लाह जीती, और आपके सामने वो इलेक्शन तो था, कितनी खूबसूरती से हुआ, खुशरूबी से, और हमने उस वक्त भी कहा था कि ये प्रोग्रेसिव और लिबरल हैं और हम इनको जानते हैं कि ये अपने वादे पूरे करेंगी, और आज वो सुप्रीम कोर्ट की सदर है, और आपके सामने आपको नज़र आ रहा है कि सुप्रीम कोर्ट बार एक फाल अपना रोल प्ले कर रही है फॉर सर्विंग द लीगल फिटर्निटी, लीगल जो हमारे लॉज लॉ हैं या हमारे लॉयर्स, उनको वो केटर कर रही हैं। इसी तरह आप पाकिस्तान बार काउंसिल के जो इलेक्शंस हैं, आपको नज़र आएगा एक वाजे, मैं पीएलएफ पंजाब का प्रेसिडेंट हूं और मुझे मेरी तंजीम ने नॉमिनेट किया है फॉर पाकिस्तान बार काउंसिल, और मैं यहां इलेक्शन लड़ रहा हूं, और मेरे साथ हम ख्याल कई दोस्त ऐसे इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो इलेक्शन से पहले ये कह देना, और जो फ्रेंड्स अलायंस है वो एक बड़ा मजबूत अलायंस है, और आप देखेंगे कि आपको वो नज़र आएगा कि वो एक यूनानिमिटी अपने अंदर और एक ऐसे मजबूत तरीके से वो अपने कैंडिडेट्स को करेंगे, और ये थोड़े दिनों की बात है, जाती तल्लक दरमियान में, वो जाती तल्लक की बेसिस पे इकट्ठे हुए हैं ना, देखें वो जाती तल्लक की बेसिस के ऊपर इकट्ठे हुए हैं, हम ख्याल लोग हैं, वो एक दूसरे के साथ अगर चल रहे हैं, साल मुकम्मल होने को है, तो वो इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि एक सोच रखते हैं वो सब लोग, तो वो ये कहना कि वो मुख्तलिफ उससे सिम्त से आए लोग थे, मुख्तलिफ सोच वाले, तो मुझे समझ नहीं आती है कि एक साल से तो वो, और उनमें एडिशन हुई है अभी जो रिसेंट हुआ, जब ये जुडिशियल कमीशन की बात आई, जुडिशियल कमीशन के लिए जब वहाँ वोट दिए गए तो वो 45 से 55 पे गया उनका नंबर, ये कह देना कि जी उनके अंदर अब कोई डिविजन एज सच नहीं होती, हाँ एक्सेप्शन जरूर होती है टू द जनरल रूल, मिनिमल होती है, बहुत थोड़ी होती है, डिफेक्शन अगर हो तो बहुत थोड़ी होती है। देखिए, इसमें जो है ना जी, लॉयर्स फ्रेटर्निटी जो है वो आम तौर पर जो है ना इलेक्ट जो है वो किसी पार्टी के आदमी को नहीं करती, और वो रवायत मैं बता रहा हूँ, उसी की रवायत ये है कि जो एंटी गवर्नमेंट होता है ना, अब ये आसमा जहांगीर हुई है, ये कोई पीपल्स पार्टी की नहीं है, मैंने इलेक्शन लड़ा था, जो हम दोनों थे वो मुखालिफ थे, जो मेरे खिलाफ थे, इसके बाद जो साजिद बशीर साहब हैं उनका पीपल्स पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं है, आम तौर पे ये रवायत जो है ना, आप मेरी मुझसे बात तो कर लेने दे, खोसा साहब बात तो कर लेने दे, आप दलील दे रहे हैं ना, आपके जवाब की दलील जो आप पॉइंट उठा रहे हैं, थकते नहीं है, ये थकते नहीं है, मैं यही कह रहा हूँ, ये थकते नहीं है, सिर्फ बात तारीफ कर रहे हैं, बात तारीफ ही कर रहे हैं, हम इकट्ठे मेंबर भी रहे हैं, तारीफ कर रहे हैं, इसमें जो आम तौर पे होता है ना जी, लॉयर जो जिसको इलेक्ट करते हैं उसका जो पावर में गवर्नमेंट होती है उसके साथ तल्लक कम ही होता है, इसी तरह आप देख लें मियां कद्दूस साहब हैं, साजिद बशीर साहब हैं, या आसमा जहांगीर साहब अभी जो हैं, जी हमारे आपस में वैसे आप जो बात कर रहे हैं ना वो ऐसी बात कीजिएगा कि
میں تو چاہے ساری باتیں آپ کی ہضم کر جاؤں گا ہنستے ہوئے، آپ ایسی باتیں کریں جو عام وکیل بھی ڈائجسٹ کر سکے۔ ڈائجسٹ کرتے ہیں، میں کہہ رہا ہوں یہ ایسی کوئی بات نہیں، میں نے میرے خلاف جنہوں نے الیکشن لڑا تھا ان کا وہ بھی مطلب تحریک کے حامی تھے، اس کے بعد بھی الیکشن ہوتا رہا۔ یہ جو پیپلز پارٹی کے خالصتاً ووٹ ہیں یہ تو نظر بھی نہیں آتے، وکلا کی تھنکنگ یہ ہے میرے لحاظ سے، جو کہہ رہے ہیں صحیح کہہ رہے ہیں، تبھی آسما جیتی ہیں، تبھی ساجد بشیر جیتا تھا کہ ووٹ پیپلز پارٹی کے نظر نہیں آتے، نہیں پیپلز پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ان کا۔ وکلا کی تھنکنگ یہ ہے کہ ان کا نمائندہ ایسا ہونا چاہیے جس کا تعلق کسی پارٹی سے نہ ہو، اس کی وجہ یہ ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کسی پارٹی کا افیلیٹڈ کینڈیڈیٹ آئے گا، اگر وہ پیپلز پارٹی ان کو سپورٹ کر رہی ہے، انہوں نے کہا سارا دن، حامد خان صاحب نے کہا کہ لطیف کھوسا وہاں کھڑے ہو کے سپریم کورٹ میں ووٹ مانگ رہے تھے پیپلز پارٹی، میں بات اور کر رہا ہوں یہ بات، میں اس کے بعد کہا جی خرم کھوسا سارا دن وہاں کھڑے ہو کے ووٹ مانگتے رہے پیپلز، پی ایل ایف کے صدر وہاں کھڑے تھے، یہ تھے وہ وہاں کھڑے تھے۔ میں یہ بات کر رہا ہوں، وکلا کی نے کہا ہے، یہ سن تو لینا آپ سن لیں، وکلا کی تھنکنگ یہ ہے جنرل وکلا کی کہ اگر پارٹی افیلیٹڈ کینڈیڈیٹ آئے گا وہ الیکٹ ہو کے گورنمنٹ کی گود میں جا بیٹھتا ہے، کبھی بھی نہیں جاتا، جو وکیل ہے پلیز وہ وکیلوں کی بات کرے گا، اس پہ کمپرومائز نہیں کرے گا۔ یہ ہوتا ہے ایک عام تاثر، یہ ایک عام تاثر یہ کہ آپ پنجاب بار کونسل میں یہاں تک کر لیں، آسما کا آسما کا یہ بھی ان کو غلط فہمی ہے، غلط فہمی ہے ان کی، ان کو غلط فہمی ہے، اچھا یہ سمجھتے ہیں شاید وہ گورنمنٹ کی، یہ میری بات سن نہیں رہے، میں نے کہا یہ غلط فہمی ہے، کوئی کمپرومائز نہیں کرے گا، کوئی بھی وہ کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھتا ہو جب وہ الیکشن لڑے گا وہ جیتے گا، وہ وکلا کرے گا۔ ہاں جو یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ کوئی اور کام کر لیں گے وکلا کی، کسی اور یا گورنمنٹ کو گرانے کی بات کریں گے، یہ اب ان کے اس میں نہیں ہوگا، وہ جو بارے فیصلہ کریں گی وکیلوں کی بہبود کے لیے کریں گی، نوجوان وکلا کو ٹیک کیئر کرنے کی بات کی جائے گی، لیگل ایڈوائزروں کے ایشوز اٹھائے جائیں گے، یہ جو ایک کنسنٹریٹڈ پاور دے دی گئی اور ڈرائنگ روم پالیٹکس ہے وہ باروں میں واپس جائے گی اور باریں مضبوط ہوں گی۔ اچھا ایک کام اور ہوگا، ایک اور کام ہوگا یہ ہڑتالیں تھوڑی سی کم ہوں گی، کچھ تھوڑا سا اس طرف جائیں گے نا، ہمارا جو پے ماسٹر ہے ہر طرح سے پاکستان بار کونسل سے لے کر اس کے لیے اس کے کیسز سنے جانے چاہیے۔ ان ریلیونٹ بات کر رہے ہیں، دیکھیں جہاں تک مسئلہ ہے سٹرائز کا، یہ تحریک کا، تحریک ہمیشہ نہیں چلتی ہوتی، تحریک ہمیشہ ایشوز پہ چلتی ہیں، ایک جوڈیشری کا ایشو آیا، تحریک چلی، لانگ مارچ ہوئی، دھرنے ہوئے، ہر چیز ہوئی، اور ہم نے پھر دیکھا کہ ہمارے وکلا کو مارا گیا، ہمارے وکلا کو باروں کے اندر جا کے مارا گیا، ہمیشہ نہیں چلتی، وہ پروسیس ختم ہو گیا، اور ہم تو خود صحیح بات میں چلائے گئے تھے، آج تک ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، وہ پروسیس ختم ہو گیا، یہ پروسیس ہمیشہ نہیں چلتے، ایشوز پہ چلتے، وکلا کو مضبوط کیا جائے، ہم تو یہ چاہتے ہیں وکلا کو، نہ کہ ان کو ایندھن بنا کر کوئی اور اپنی سیاست کرے، کوئی سیاست نہیں کرتا کسی پہ بھی، وکلا ہمیشہ سمجھدار کمیونٹی ہے، پڑھی لکھی کمیونٹی ہے، یہ ان کی مسکنسپشن ہے کہ وکلا ہمیشہ کسی کے پنجاب بار کونسل میں بھی یہی امپریشن آیا، لیکن ایک بات میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اب بھی اگر جوڈیشری پر حملہ ہوگا، انڈیپینڈنس آف جوڈیشری پر کوئی بھی حملہ کرے گا چاہے وہ ڈکٹیٹر ہو یا پیپلز پارٹی ہو، وکلا اٹھ کھڑے ہوں گے۔ کوئی ڈیموکریٹک گورنمنٹ ایسا نہیں کرے گی، یہ تقریری مقابلہ تو ہو نہیں رہا، میری بات سنیں، یہ کوئی تقریری مقابلہ تو ہو نہیں رہا، جس نے نہ صرف ان کو ریلیز کیا، ان کو بحال کیا، تاریخ میں کبھی چلا جی فیصلہ سامنے آ جائے گا، بالکل تھوڑے دنوں کی بات ہے، اپریہنشنز کے اوپر نہیں، آپ گراؤنڈ ریالٹیز دیکھیں کیا ہے، آپ آج دیکھیں کہ جو بھی کہا انہوں نے جب جوڈیشل کمیشن کی بات آئی، سب سے زیادہ امپاورمنٹ کس نے دی؟ اچھا چلیں ٹھیک ہے، یہ کلیئر ہو گیا، کلیئر ہو گیا، اپنے اپنی پاورز دے دی پارلیمنٹ کو، اور یہ کہا کہ جی جوڈیشری ٹھیک ہے، آپ نے جوڈیشری آپ خود چلائے، یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ جو انہوں نے ریکمینڈ کر کے بھیجا وہاں سے، اس کے اوپر بھی اس میں تبصرے جاری رہیں گے، اس میں تبصرے جاری رہیں گے، پاکستان بار کونسل کے انتخابات ہونے دیں، اس کے بعد جو بھی جیتے گا اس کے حوالے سے بھی بہت سارے تبصرے ہوں گے، اور ان شاء اللہ دیکھا جائے گا۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ یہاں پر تشریف لانے کے لیے چودھری امین جاوید صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، خرم لطیف کھوسا صاحب آپ کا، اور بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، جب پاکستان بار کونسل کے انتخابات ہوں گے، سب چیزیں صورتحال کلیئر ہو کے سامنے آ جائے گی، کون جیتے گا، کون ہارے گا، اور اس کے نتیجے میں کیا اثرات مرتب ہوں گے، اس حوالے سے ہمارا پروگرام تھا، ہم آپ کو بتا سکیں گے پاکستان بار کونسل ادارہ ہے کیا، اس کی اہمیت کیا ہے، اس کی انتخابات کی اہمیت کیا ہے، اس حوالے سے انشاء اللہ پروگرام اور بھی کرتے رہیں گے، لیکن اب ہم بات کریں گے ایک اہم ایشو کے حوالے سے۔ آج کا دن تھا 7 دسمبر 2009، آج ہی کی رات تھی جب مون مارکیٹ میں علامہ اقبال ٹون میں بم دھماکے ہوئے تھے، جب یہ بم دھماکے ہوئے
70 سے زائد لوگ تھے جو مجموعی طور پر شہید ہو گئے، 180 سے زائد زخمی ہو گئے، 100 سے زائد دکانیں تباہ ہو گئیں، 50 کروڑ کا کہتے ہیں جی نقصان ہو گیا تھا۔ ہم نے اپنے پیاروں کی نعشیں اٹھائیں، ہم نے اپنے زخمیوں کو وہاں سے اٹھایا، ہم نے نقصان بھی برداشت کیا، لیکن ہم نے اسے سبق کیا سیکھا؟ اس پر بات کریں گے کہ آج بھی مون مارکیٹ کی سیکیورٹی کیا ہے اور اس کو بہتر کیوں نہیں بنایا جا رہا، اس بریک کے بعد۔